السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو ویخ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب تھوڑا بچہ چیک کرا دینا، جہاں تقریباً یہ عمر تقریباً 4 to 5 مہینے جناب بچہ، تو اس بائک خریدا جناب، تو وہ شوق چیک کرو کہ جناب ماشاء اللہ کتنا شوق تو مول کیتا ہے، تو اس پوچھ رہے ہیں کہ جناب ایک کس واسطے لیا سو، اتنا ریٹ کس واسطے بھرا سو، باقی وہ زبانی جناب تم چیک کرنے، باقی تو ملک چیک کرو، یہ سارے اس بکرے کے شوقین ہیں ماشاء اللہ، ویکھن والے بندے سارے ہی۔ تو یہ جناب پیسے، یہ مڈو بکرا وکا منڈی کے بچ 33,000 کا، پہلے ایک وپاری لیا 33,000 کا، پھر اگو دوے وپاری لیا 37,000 کا، اس بھائی کو پتا بھی ہے کہ یہ بکرا 37,000 کا وکا، مگر 33 کا وکا، ساری چیز انہوں پتا ہی، لیکن پھر بھی اس 45,000 کا جناب یہ بچہ خریدا ہے شوق واسطے، یعنی کہ حسن کا مول کوئی نہیں ہوتا، تو 45,000 کا خریدا ہے۔ تو باقی میں تمہیں بھائی کی زبان ہی سنا دینا کہ کس وقت یعنی کہ اس خریدا ہے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ لالا تین جی ساری حقیقت پتا ہے بھائی، مگر 33,000 کا وکا، انہیں 37 کا لیا ہے، تین 45 دے تو منگا تو 45 دے دیتا، کہ واسطے لیا ہے جناب؟ اس واسطے اصل بکرا خریدا ہے۔ اچھا، جو ایک تو اصل بکریاں بھی پرانی ہیں اس تو۔ اچھا، بکریاں کرامنی ہیں جی، بالکل۔ دوسرا سارا کام ہے فارم تے، فارم تے بالکل کھڑا کے اتھے کے نہ سارے کول ڈاکٹر بیجے واسطے بکرے منگتے کھڑو۔ اچھا، بیجے واسطے ٹھیک، بیجے واسطے دے دینے، اگر اون چلا گیا تو ٹھیک ہے، اگر نہیں پھر بیجے واسطے گیا تو اسیں نو پال تے قربانی تے بھیجیں دیواں گے۔ ٹھیک، یعنی کہ اتنا تینوں پتہ ہے اے دی اس ٹائم ساڈے ایمان دے مطابق یعنی 30-35,000 قیمت ہے، 10,000 تسی شوق دا بھری جاندے؟ جی جی بالکل۔ ٹھیک ہے، خوش رہنا۔ کتنا لیا اس زمانے دس ایک دفعہ بکرا؟ ہاں 45,000 کا، تینوں پتہ ہے نا بچ وکو یا 33,000 کا؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ جناب بچہ ویکو کہ واقعی شوق کا مل کوئی نہیں ہوتا، بڑا پیارا بچہ ہے، تو مزید میں سٹوری دے بھی لایا، یاد یوٹیوب سٹوری دے بھی لایا، اس بچہ لالے 45,000 کا خریدا ہے، اللہ سائیں دے نصیب کرے، جس مقصد سے خریدا جناب وہ اللہ نصیبہ ہی کرے۔ باقی یہ آدھا دیکھ بال دے لے کے جا رہی ہے، اٹھا بچے ٹور دے ویکھن دے، بالکل سوسن کا کوئی مول نہیں ہوتا لالا۔ باقی بچہ ماشاء اللہ ہر پوائنٹ ہے پورا جناب، ہر پوائنٹ ہے، جہاں پوائنٹ بھی چیک کر سو، یہ بالکل یعنی کہ 100% مدرسہ منڈی کا بچہ ہے، جا یعنی کہ 100% کہتے ہیں، ہر پوائنٹ ہے پورا جناب ماشاء اللہ۔ مالک دعا کروا رہی ہے کہ دعا کر کے میں نے لے جناب، یہ 45,000 اس بھائی لیا، تو 2,000 2,000 اگے ایک اور کو دینا، اچھا 2,000 پھر تسا آخ دیتا ہے، لے جناب بکرے سٹوری چیک کرو کہ جی، مگر جدو یہ جڑے بھائی منڈی یعنی کہ سیل کی تو سی گھریلو بندے، اس کم سے کم زیادہ زیادہ 20 to 25 یعنی 25,000-26,000 کا سیل کیا ہونا ہے، تو جڑے بھائی خریدا 33,000 کا، اس کو بھی اس 33,000 منگا، اس 33 کا ہی خریدا ہے، پھر 37 کا وکا ہے، پھر 45 کا، ہوں 47,000 کی گل آتے اوکے ہو گئے، لیکن پھر بھی بھائی سیل نہیں کر رہی ہے۔ اس علاوہ انہیں بھائی کو جناب جہاں بکرا سیل کیا جناب، انہوں کو دو بچے ہور بھی کھلوتے ہیں ماشاء اللہ، وہ بھی بریڈ ٹائپ ہے، اگر تھی بھی انہوں کو لونا چاہتے ہیں جناب، یہ بھی تمہیں میں چیک کرا دا تاکہ انہوں کو ہور بھی دو کھڑوتے ہیں۔ تو پہلے نمبر جناب بچہ یہ بھی تقریباً 4 to 5 مہینہ کا ماشاء اللہ بچہ ہے، تو نکوڑا بڑا بہترین ہے، سو بہترین جناب کوالٹی والا ہے، چیک کر سکتے ہیں، ماشاء اللہ چیک کرو، چیز اچھی ہے بہترین جناب، اب یہ کریں جناب چیک کرو، اے دعا بھی کھا، اے دوے نمبر جناب ہے بچہ کھلوتا، اے عمر کتنی ہے؟ اٹھی بہت اٹھی بہت 6 مہینے، ٹھیک، اچھا اے دی کی اے دا کی ریٹ کر رہی ہیں؟ اے دا ریٹ ویسے منڈی والا 32,000 کر رہے ہیں، جڑا بھائی خرید رہا چاہے فائنل 30,000 کا ہے، مزید کوئی تو بس کاٹ سے، اے 30 دا تے اے دا فائنل کی کر رہا ہے؟ اے دا فائنل 40,000، اے دا جناب 40,000 مانگ رہے ہیں، اے دا 30,000 مانگ رہے ہیں، تے پیار محبت ہی کر لے سن انشاءاللہ۔ موبائل نمبر دس 0309 3,000 پورا 462 فائنل ریٹ ہے انشاءاللہ، پیار محبت ہی ہو جائے، 462 جناب نمبر ہے، پیار محبت بھی کر لیسے، تو ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنا، شیئر کرنا، تو کمنٹس کر کے دسنا ویڈیو کیسا لگے، شکریہ۔